अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये सिर्फ ये बात करना चाहता हूं कि पहली बात तो यह है कि आज प्रेस कॉन्फ्रेंसें पाकिस्तान में हुई, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हिंदुस्तान में भी हुई, और वहां का वजीर दफा जो है उसने आज ये कहा कि हम पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर और पाकिस्तान ऑक्युपाइड गिलगित बल्तिस्तान वापस लेंगे। बदकिस्मती से हमारे यहाँ इन प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में हिंदुस्तान के वजीर दफा जो है उसके बयान के ऊपर कोई बात करनी मुनासिब नहीं समझी गई, और ज्यादातर फोकस जो है वो पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप के ऊपर रहा। देखिए, बिल्कुल सही बात है, असद उमर साहब ने सही कहा, कोई शुबा ही नहीं है कि पाकिस्तान की फौज की लीडरशिप का एहतराम, पाकिस्तान की फौज का एहतराम बहुत अहम है। और कोई भी मुल्क अपने फौज के बगैर कैसे रह सकता है, स्पेशली जो हमारे जैसा मुल्क जो कि इतना एक उसकी जो जियोग्राफिक सिचुएशन पोजीशन है वो ऐसी हो, फौज हमसे ज्यादा फौज को कौन इश्क करता होगा। हम लोग तो जेलों में रोज अपने बच्चों की जो शहीद हैं हम उनको दफनाते हैं, हमसे ज्यादा दुख किसका, फौज का जो यकजहती है वो हमसे ज्यादा किसको होगी। लेकिन देखिए, बड़ी सिंपल बात है, हमने एक तय करना है। आप अपने कैरियर चॉइस करते हैं, जो नुक्ता नजर है या फ्रेमवर्क तय करती हैं, आपने फ्रेमवर्क तय करना है। क्या पाकिस्तान को हमने एक जमहूरी मुल्क बनाना है, या हमने बर्मा या जो नॉर्थ कोरिया है उसके मॉडल पर इस्तवार करना है। आधा तीतर आधा बटेर नहीं हो सकता। पाकिस्तान की जहां फौज की लीडरशिप की इज्जत बहुत जरूरी है, पाकिस्तान की फौज की इज्जत बहुत जरूरी है, वहीं पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप की इज्जत बहुत जरूरी है। पाकिस्तान की अवाम के फैसलों के सामने सर तस्लीम खम करना जरूरी है। नो कॉन्फिडेंस मूव के बाद 2 दफा पाकिस्तान के लोगों ने फैसला दिया है पंजाब के इंतखाबात में, उसके बाद जो अब इन्होंने अपनी मर्जी से ख्वाजा आसिफ एंड कंपनी ने जो हल्के चेंज कराए थे, 2 दफा पाकिस्तान के लोगों ने 2/3 मेजोरिटी से इमरान खान के बयानिए को जो है वो वोट किया है, और उस वोट के ऊपर बल्कि 3/4 से 2/3 से भी नहीं, उसके बाद उसके ऊपर सर तस्लीम खम किया जाना चाहिए था। मैं जो आज ISPR की जो हुई है प्रेस ब्रीफिंग, उस पर काफी सच्ची बात यह है कि धचका पहुंचा है। देखिए ना, ख्वाजा आसिफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, राना सनाउल्लाह की होती है, हम पॉलिटिकल पार्टी, हम एक दूसरे को जवाब दे सकते हैं, उनको भी दे सकते हैं, लेकिन हम इदारों की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का जवाब तो नहीं दे सकते, ना ही उनको देना चाहिए। सो ये एहतराम का, इज्जत का ताल्लुक जो है ये बरकरार रहना चाहिए। ये जरूरत नहीं है कि हम कोई जो है वो इसका जवाब देने शुरू हो जाएं और वो इसके ऊपर बातें कर। 2 बातें के ऊपर उन्होंने बात की, साइफर की बात की, शाह महमूद कुरैशी साहब ने बड़ी तफसील से साइफर आपके सामने रखा, कोई प्रॉब्लम नहीं, हम तो कह रहे हैं उसकी तहकीकात कराएं। तो सवाल तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान, यही मैं कह के थक गया, और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट हमें बताए ना, सदर ममलिकत से बड़ा कौन सा ओहदा है पाकिस्तान में। सदर ममलिकत ने उन्हें लेटर लिखा है कि आप इसकी तहकीकात कराएं, आप क्यों तहकीकात नहीं करा रहे हैं, हमें तो समझ ही नहीं आ रही। जब हम हुकूमत में थे, स्पीकर ने लेटर लिखा कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए। सवाल यह है, साइफर है नहीं है, होगा नहीं होगा, हमने साजिश गढ़ी होगी, हमने बुरा किया होगा, लेकिन भाई तहकीकात से क्यों आप जो है वो नहीं हो रही, तहकीकात कराएं आवाम के सामने। और फिर माशाल्लाह कमीशन बनते हैं, कभी रिपोर्टें ही नहीं आई उनकी हमारे सामने यहाँ पे जो कमीशन बना है उसकी रिपोर्ट ही कभी नहीं आई। तो हम चाहते हैं एक ताकतवर कमीशन बने जो साइफर की तहकीक करे और सामने रखे। यही मामला जो है वो अरशद शरीफ का है। अरशद शरीफ साहब के ऊपर जो थ्रेट्स थे या उनको जो धमकियां मिली वो खुफिया तो नहीं थी, वो तो पब्लिक नॉलेज में है। मिसाल के तौर के ऊपर ये जो लेटर लिखा अरशद ने 12 जुलाई 2022 को सदर ममलिकत को और आरफ अलवी साहब को, उन्होंने ये लेटर लिखा और उसमें उन्होंने कहा, योर एक्सलेंसी प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, as law-abiding citizen of Pakistan, I seek justice and protection of law to ensure my fundamental rights and fundamental rights of journalists, and place information about grave threat to life and liberty to self and other journalists on record. अरशद शरीफ साहब की फैमिली को थ्रेट्स आए। वो जब यहां से ये को खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने, उन्होंने अपनी क्लैरिफिकेशन भी वैसे अब जारी कर दी है, उन्होंने अपना मौक़िफ़ भी दे दिया है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के कहने के ऊपर वो बाहर नहीं गए, और वो फ्रैंकली वो बाहर जा भी नहीं रहे थे, इसीलिए उन्होंने कोई वीजा भी नहीं लिया। जो लोग भी
جرنلسٹ کمیونٹی میں ارشد شریف کو جانتے ہیں، جو بھی ان کے قریب ہیں، ان کو پتہ ہے وہ کس طرح کا بندہ تھا. وہ بڑا دلیر آدمی تھا. اور اس کو جب کہا گیا کہ آپ ویزا لگوا لیں، ویزا لگوانا ارشد کے لیے تو کوئی پرابلم نہیں تھا. اس نے کہا میں نے نہیں لگوانا. جب آپ نے 16 کیسز یہاں پہ رانا ثناء اللہ نے بنائے، آج بیٹھ کے جو ہے وہ باتیں کر رہا ہے، 16 کیسز ارشد شریف کے اوپر بنائے گئے. اور کل جب وہ لینے گئے، وہ کہہ رہے تھے میت لینے میں نے جانا ہے، تو خیر وہ میں نہیں بات کرنا چاہتا کہ کیوں وہ وہاں نہیں جا سکے، اور کس نے کہا کہ آپ کچھ شرم کرو جو آپ جا رہے ہو، وہ اس میں نہیں جانا چاہتا. 16 کیسز یہاں پہ بنائے گئے. وہ تو جسٹس اطہر من اللہ نے ان کو بیل دے دی اور وہ وہاں پہ بچ گئے، ورنہ اس حکومت نے تو ان کو شاید جیل میں جو ہے ڈلوا کے مروا دینا تھا. وہ یہاں سے ان کی جان بچ گئی. اور رانا ثناء اللہ کی جو تاریخ ہے وہ ہم سب کو پتا ہے. ہم نے تو نہیں کہا، عابد شیر علی کا والد کہہ رہا ہے اس نے 22 لوگوں کو قتل کروایا. اور اس کے بعد اب انتہائی بے شرمی اور ڈھٹائی سے پریس کانفرنسوں پہ پریس کانفرنسیں کر رہا ہے. 16 کیسز یہاں پہ بنائے. اور جب یہ گئے ارشد شریف، تو عمران خان نے جب ان کو کہا، عمران خان صاحب نے مجھے خود بتایا کہ انہوں نے کہا کہ تم چلے جاؤ، تو انہوں نے جانے سے انکار کر دیا. ارشد بعد میں جب گئے، جب ان کو پاکستان میں بولنے ہی نہیں دیا جا رہا تھا، ان کے اوپر بین لگ گیا تھا کہ کسی ٹی وی پہ نہیں آنا، کچھ نہیں کرنا، وہ صرف بولنے کے لیے باہر گیا، وہ جان بچانے کے لیے باہر نہیں گیا. اس کو تو پتا تھا باہر اور اندر کا کیا مسئلہ ہے، یہاں پہ کیا پرابلم ہے. تو اس لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ارشد شریف کے اوپر جو ISPR نے آج بات کی بڑی خوش آئند. انہوں نے کہا تحقیقات ہونی چاہیے، اور اس کے ساتھ انہوں نے جو ایک اور بات کہی ہے، انہوں نے کہا کہ جو UN کے تحت یا انٹرنیشنل جو باڈیز ہیں اس کے جو ایکسپرٹس ہیں، لوگ ہیں، ان کو شامل کیا جانا چاہیے. یہ بڑی اچھی بات ہے. دیکھیے اس میں 3 ممالک شامل ہیں. پاکستان کے اندر تو یہی تحقیق ہوگی نا کہ پاکستان سے باہر بھیجے انہیں کیوں جانے پہ مجبور ہوئے. جو زیادہ تر لوگوں کو پہلے ہی پتا ہے کیوں مجبور ہوئے، کس نے کہا، کیسے ہوا، یہ کوئی راز نہیں ہے. اس کے بعد UAE سے انہیں جانے کے لیے نہیں کہا گیا، ظاہر ہے اس کے لیے UAE کی ہمیں جو ہے وہ چاہیے جورسڈکشن. اس کے بعد کینیا میں جو وہاں پہنچے اور وہاں پہ جو ان کی شہادت ہوئی ہے، اس کے لیے کینیا کی جورسڈکشن چاہیے. تو آپ کو 3 ملکوں کی جورسڈکشن جو ہے وہ چاہیے، جس کے لیے ایک انٹرنیشنل پروب ہونا، انٹرنیشنل انویسٹیگیشن ہونا بہت جو ہے وہ ضروری ہے. اسی طریقے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو دیکھیے جو ہمارا لانگ مارچ کا معاملہ ہے، یا یہ معاملہ ہے کہ ہم نے جو ہماری پولیٹیکل سٹرگل ہے، یہ ہمارا فنڈامنٹل رائٹ ہے. اگر آپ احتجاج کا حق ختم کر دیتے ہیں، آپ جمہوریت ختم کر دیتے ہیں. پھر آپ جمہوریت نہیں، آپ کہیں کہ نہیں جی پاکستان میں جمہوریت نہیں ہے، ہم کوئی اور سسٹم جو ہے وہ لانا چاہتے ہیں. لیکن اگر جمہوریت ہے تو پھر دیکھیں یہ نہیں ہو سکتا کہ پاکستان کے لوگ کوئی اور فیصلہ کریں اور ہماری اشرافیہ کوئی اور فیصلہ کرے. یہ جو بلاول بھٹو جب یہاں پہ لاہور میں آتا ہے تو اس کا ورژن اور ہو جاتا ہے، اسلام آباد پہنچتا ہے، پتہ لگتا ہے میرے کیس لگے ہوئے ہیں، ابو بتاتے ہیں کہ بیٹا یہ نوکری تے نال نخرا نہیں ہو سکتا، اس طرح نہ کرو. 3 دن ہو گیا معافیاں مانگی جا رہے ہیں، اینا وڈا انقلابی. بات یہ ہے یہ لوگ سارے مجبوری میں یہ جو کر رہے ہیں نا، ان کے یہ مجبوری میں کر رہے ہیں. ایک جو شہباز شریف کا، نواز شریف کا، مریم کا، سب کو کریکٹر پتہ ہے، سب کو پتہ ہے یہ فوج کے کتنے سگے ہیں. ڈان لیکس سے لے کر کے میمو گیٹ سے لے کے ان سب کا ہمیں پتہ ہے، ان کی پاکستان سے وفاداری کا بھی سب کو پتہ ہے. اس لیے فیصلے پاکستان کے عوام کو کرنے دیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ عوام کا ہم ہوں تو جمہوریت میں. دیکھیں نا بڑی سمپل ہے، یا تو ہمیں بتا دیں جمہوریت نہیں، کوئی اور سسٹم ہے چلیں ہم اس میں رہیں گے. آپ کہہ رہے ہیں کہ جی جمہوریت ہوگی لیکن فیصلے پاکستان کے اشرافیہ کے پاس ہوں گے، بند کمروں میں فیصلے ہوں گے. یہ آدھا تتر آدھا بٹیر نہیں چل سکتا. حقیقی آزادی کا جو انشاءاللہ مارچ ہے کل سے شروع ہو رہا ہے. پاکستان کے عوام اس مارچ میں ایک دفعہ پھر یہ ثابت کریں گے کہ وہ پاکستان میں جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں، شخصی آزادیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستان کا مستقبل ایک جمہوری ملک کا ہے. پاکستان کا مستقبل شخصی آزادیوں کے اوپر ہے، جہاں پہ آزادی اظہار رائے کی آزادی ہوگی، جہاں پہ ہر شخص کو بات کرنے کی آزادی ہوگی، اور وہ غائب نہیں ہو جائے گا، وہ قتل نہیں ہو جائے گا، اس کو مار نہیں دیا جائے گا. یہ وہ پاکستان ہے جس کی سٹرگل ہے، اور انشاءاللہ کل سے اس جدوجہد کا آخری فیز شروع ہوگا.
پی ٹی آئی رہنما کی قیادت اس وقت پریس کانفرنس کر رہی تھی لاہور میں. فواد چودھری گفتگو کر رہے تھے. فواد چودھری نے کہا کہ پاک فوج کا احترام بہت اہم ہے. عدم اعتماد کے بعد 2 بار عوام نے اپنا اعتماد پی ٹی آئی کے لیے دکھایا. سائفر کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ سائفر کی تحقیقات ضرور ہونی چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ایک طاقتور کمیشن بننا چاہیے.